इल्यूमिनाटी में इंसान की बलि दी जाती है और वो दिखाई जाती है लाइव। अमेरिका में एक बंदा अरेस्ट हुआ था, पिज़ाज़ो अल्गाडियस। उस बंदे ने इल्यूमिनाटी को जब ज्वाइन किया, इल्यूमिनाटी वालों ने उसकी सारी ख्वाहिशें पूरी की। और जब सबसे पहली ख्वाहिश इल्यूमिनाटी ने उसके आगे रखी तो वो ये रखी थी कि तुमने अपनी माँ को रेप करके मर्डर करना है। डेली न्यू की तमाम वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आने वाली तमाम वीडियोस से बाखबर रह सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं डेली न्यू और मैं हूं अदनान ज़फ़र। नाज़रीन, आज मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर फ़ारूक शाह, जो कि मजहबी स्कॉलर हैं, स्पिरिचुअल हीलर भी हैं और पैरासाइकोलॉजिस्ट भी हैं। लेकिन मज़े की बात यह है कि इन्हें इल्यूमिनाटी, जो कि खुफिया तंजीम है, उसकी तरफ से $बिलियन की ऑफ़र की गई। इन्हें कहा गया कि आप इस्लाम छोड़कर सहूनियत की तरफ आ जाएं। इनकी हकीकत क्या है, इन्हीं से जानते हैं। सर, इल्यूमिनाटी खुफिया तंजीम, सबसे पहले ये बताएं कि उन्होंने आपको टारगेट कैसे कर लिया, आपको क्यों बोला कि जी आप इस्लाम छोड़कर हमारी साइड पर आ जाएं? देखें, एक्चुअली मैंने 2 साल पहले एक इंटरव्यू में जिक्र किया था पाकिस्तान में इस वक्त जो इश्यूज़ होते जा रहे हैं सियासी हवाले से, और साथ साथ जो एक औरत मार्च शुरू हुआ था, इस पे मैंने बात की थी और मैंने साबित किया था कि जो औरत मार्च है सारा इल्यूमिनाटी एजेंडा है। मैंने 3 साल पहले मैक्सिको की एक एथियस औरत को इस्लाम कबूल करवाया। उसने कलमा पढ़ते हुए सर ढांप के, कलमा हाथ उठा के कलमा पढ़ते हुए वीडियो मुझे भेजी थी। उस औरत का बाप यहूदी था, माँ ईसाई थी, और वो खुद एथियस हो गई थी जवानी में आके, ईसाईयत छोड़ दी थी उसने। मैंने उसको कन्विंस करके, गाइड करके उसको मैंने इस्लाम कबूल करवाया। वो वजह बनी थी सबसे बड़ी कि एक बंदा पाकिस्तान बैठ के मैक्सिको की इनकी एक मेंबर को इस्लाम कबूल करवा रहा है, तो पाकिस्तान जहाँ पे हमें अपनी जड़ें फैलाने की कोशिश कर रहे हैं या एशियाई ममालिक में, वहाँ पे बंदा हमारे लिए खतरनाक साबित हो सकता है, हमें काम नहीं करने देगा, लोगों को अवेयरनेस देगा। ये वजह बनी। उसके बाद से इन लोगों ने मुझे टारगेट किया, क्योंकि मैं बात करता हूँ इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर के हवाले से, जो इस वक्त एक वन वर्ल्ड ऑर्डर की ये लोग तैयारी कर रहे हैं, पूरी दुनिया की इकॉनमी को कंट्रोल कर रहे हैं और सियासी मामलात को कंट्रोल करने की जो कोशिश कर रहे हैं, जो प्लानिंग चल रही है। फिर ये कोरोना इन्होंने लॉन्च किया खुद ही बना के, तो इस हवाले से मैंने बस बात की थी, जिसकी वजह से उन्होंने कहा हाँ भाई ये बंदा हमें समझता है, हमें जानता है, हमें इसने भांप लिया, तो इसको अपने साथ मिलाने की कोशिश करो। अच्छा, मतलब आप कह रहे हैं कि जो कोरोना जैसी इतनी बड़ी वबा है वो भी इल्यूमिनाटी की ज़ेर असर है, ये सब उन्होंने ही किया हुआ, ये सारे मामलात? देखें, ये मैं नहीं कह रहा, ये कोई मेरी अपनी ज़ाती राय नहीं है। जब कोरोना आया था तो इसराइल के 3 मिनिस्टर, हेल्थ मिनिस्टर, डिफेंस मिनिस्टर और एक उनके कोई और मिनिस्टर थे, इनका बयान आया था कि कोरोना से निजात सिर्फ हमारा निजात दहिंदा दिलाएगा और कोई भी नहीं दिला सकता, और वो आ चुका है। वो दज्जाल को अपना निजात दहिंदा कहते हैं। हमारे इस्लाम के कीदे के मुताबिक निजात दहिंदा इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम है, ठीक है, उनके नज़दीक दज्जाल है। मैं सिर्फ इस पे बात करता हूँ। इधर से उन लोगों ने एनालिसिस किया, हाँ भी ये बंदा ये हमारे काम का है। पाकिस्तान के अंदर जो इल्यूमिनाटी है वो अपनी जड़ें मजबूत करने में कामयाब हो चुकी है। मैं केस की बात करूं, अगर आपका चैनल इस पे और हक़ाइक़ मीडिया पे आए हैं, वो इस चीज़ की अक्कासी करते हैं, चीज़ साबित करते हैं कि वो भी इनका मेंबर है, ठीक है, ये औरत मार्च में शामिल रही है। ये बहुत बड़ी बात कर रहे हैं वैसे आप। नहीं, ये मीडिया पे सब कुछ मौजूद है। अच्छा, ने प्ले कार्ड्स उठाए हुए औरत मार्च की, आप देखें, आपको तस्वीरें मिल जाएंगी, ठीक है। नहीं वो बात तो ठीक है, लेकिन आप बोल रहे हैं कि ये इल्यूमिनाटी का हिस्सा है वो बंदे। मैं आपको बताता हूँ, जो उसकी मर्डर की वीडियो बना के लाइव दिखाई जा रही थी, जो अक्सर मैंने भी टॉक शोज ही देखे, उनमें जो बताया गया कि जिसको जब मर्डर कर रहा था, वो इसकी वीडियो जो दिखा रहा था इंटरनेट पे, वो इल्यूमिनाटी में ऐसा किया जाता है। इल्यूमिनाटी में इंसान की बलि दी जाती है और वो दिखाई जाती है लाइव, ठीक है। और वो उसको जो मर्डर करने का टाइम है वो मगरिब का है, जो बलि का टाइम है वो मगरिब का ही होता है, रात के वक्त जब सूरज गुरूब हो रहा हो और जब चांद निकल रहा हो, उस वक्त पे बलि दी जाती है इंसानों की। ये शैतानियत में इनके इल्यूमिनाटी वालों के अपने मज़हब कह लें, इनकी तंजीम कह लें, इनके जो अकायद हैं उसके मुताबिक। अच्छा, इल्यूमिनाटी जो है नाज़रीन, ये सारी जो काले जादू के ऊपर ही मुनस्सर है, तो उन्होंने कोशिश नहीं की काले जादू के ज़रिए आपको काबू करने की है, बहुत दफ़ा कोशिश की है। तो आप फिर बच कैसे गए? मैं लोगों का इलाज करता तो अपना नहीं कर सकता, अपना भी तो फिर इलाज करना पड़ता है, अपने आप को पूरा कवर रखना पड़ता है। अच्छा, आप ये कहना चाह रहे हैं कि एक तो जंग जो आप फिजिकली दुनियावी तौर पर लड़ ही रहे थे, एक जो रूहानी भी आप लड़ते रहे हैं उनसे। बिल्कुल, वो अभी तक लड़ रहा हूं। उन्होंने आपको $बिलियन की ऑफर कर दी। एक दफा बंदा हिल जाता है तो कभी दिल नहीं डगमगाया कि यार ठीक है ले ही लेता हूँ, बाद में मना कर दूंगा? देखिए, ये मैंने सुना है किसी से कि लाहौर में एक बंदे ने ऐसी हरकत करने की कोशिश की थी इनके साथ। अच्छा, कि पैसा लिया भी था उसने, सारा कुछ लिया, उसके बाद इन लोगों ने इसको बड़ा शदीद किस्म का नुकसान पहुंचाया।
اصل میں بات یہ ہے کہ ان کے مطالبات بڑے غلط ہوتے ہیں. امریکہ میں ایک بندہ اریسٹ ہوا تھا پیزازو الگاڈیس, وہ ان کا ممبر تھا. اس کو جب پولیس نے اریسٹ کیا, اس کے گھر میں لومیناٹی کے سائنس, اس کے جسم پہ پائرسنگ ہوئی تھی, جسم پہ ٹیٹو گنجا سا تھا. وہ اس بندے نے لومیناٹی کو جب جوائن کیا, لومیناٹی والوں نے اس کی ساری خواہشیں پوری کی. اور جب سب سے پہلی خواہش لومیناٹی نے اس کے آگے رکھی تو وہ یہ رکھی تھی کہ تم نے اپنی ماں کو ریپ کر کے مرڈر کرنا ہے, اور یہ اس نے کیا تھا. اچھا, یہ اس نے کیا تھا. پھر امریکن پولیس نے اس کو جا کے اریسٹ کیا اس کے گھر سے. آپ کو خالی پیسوں کی آفر دی گئی یا کچھ اور آفرز بھی دی گئی؟ صرف پیسوں کی آفر دی. پیسوں کی آفر دینے کے بعد جس نے میرے سے بات کی وہ ایک لڑکی تھی. اس نے پھر مجھے ایک جیسے عورت اپنے مرد کو اپنی طرف اٹریکٹ کرنے کی کوشش, مائل کرنے کی کوشش کرتی ہے, اس حوالے سے اس نے میرے سے بات کی کہ میں 18 سال کی ہوں. تو میں کہا بھی تم, میں 28 سال کی, سوری, تو میں کہا تم 18 کی بھی ہو تو مجھے تم میں کوئی دلچسپی نہیں ہے. تو پھر اس نے مجھے اپنی طرف سے نا بڑا پنچ کیا, چھیڑنے کی کوشش کی کہ تمہیں مردوں میں انٹرسٹ ہے, عورتوں میں انٹرسٹ نہیں, اس طرح سے کر کے نا مجھے غصہ دلانے کی. تو میں کہا تم جتنا مرضی اس طرح کی بکواسات کرو, میری صحت پہ کوئی اثر نہیں پڑنا. میں خود نفسیات کو سمجھتا ہوں, تم نفسیات سے کھیلنے کی کوشش کر رہی ہو, تو تم جتنے مرضی اس طرح کے حربے اپنا لو, تو میں اس میں نہیں آؤں گا. آپ کو خالی تھریٹ ہی کرتے نہیں ہیں, کبھی آپ کے ساتھ کوئی آمنا سامنا بھی ہوا ان کا؟ میں نے کچھ لوگ ان کے کبھی نوٹس کیے ہیں میرے آس پاس. میں ٹریول کر رہا ہوں تو گاڑیاں میں نوٹس کرتا ہوں, ٹھیک ہے. محرم میں میں نے دیکھا کہ ایک گاڑی مسلسل میری ہر ایکٹیویٹی پہ نا میرے ساتھ ساتھ ہوتی تھی. یہ گارڈز وغیرہ میں نے اسی لیے اب رکھے ہیں کہ اپنی بھی پروٹیکشن ہونی ضروری ہے. آپ تو ماشاءاللہ چلیں نالج رکھتے ہیں, آپ کو چیزوں کا پتہ ہے. ایک عام انسان, میرے جیسے ایک عام انسان کو کیسے پتہ چلے گا جی کہ مجھے لومیناٹی ٹارگٹ کر رہی ہے؟ دیکھیں, جو چیز فطرت کے خلاف ہے, اللہ کے خلاف ہے, اور جو چیز آپ کو اللہ کے خلاف جانے پہ مجبور کرے. آج آپ دیکھتے ہیں پاکستان کی نامی گرامی یونیورسٹیز میں بچے ہیں وہ ایتھیسٹ ہوتے جا رہے ہیں, اور وہ بات کرتے ہیں اسلام کے خلاف, اللہ کے خلاف, اللہ کے قوانین کے خلاف, شادی کے خلاف. جیسے عورت مارچ میں بات کی جاتی ہے, عورت مارچ میں جو کچھ ہوتا ہے وہ فطری نہیں ہے. میں نے تو توریت, زبور, انجیل, بھگوت گیتا وہ آپ کے پیچھے پڑھی ہیں, وہ 3-4 آسمانی کتابیں, قرآن پاک بھی پڑھا ہے, بھگوت گیتا بھی پڑھی ہے اردو میں. میں نے ساری کتابیں, تمام بڑے مذاہب کی کتابیں رکھ کے ثابت کیا تھا کہ جو چیزیں عورت مارچ چاہتی ہے, عورت کی آزادی, اور عورت کو جو پروٹیکشن اسلام دیتا ہے ان تمام مذاہب میں کوئی بھی نہیں دیتا. آخر میں جاتے ہوئے جو نوجوان نسل ہے اس کو کیا پیغام دیں گے؟ اور دوسرا, ہم اپنی رہنمائی کیسے کر سکتے ہیں؟ یہ جو تنظیمیں ہیں جو ٹارگٹ کرتے ہیں, ڈیفینیٹلی یہ آتے ساتھ $1 بلین کے آفر تو نہیں کریں گے, پہلے آپ کو اپنا دوست بنائیں گی, اس کے بعد ہی آفرز کریں گے کہ آپ اس سائٹ پر آئیں اور یہ کام کریں. اور بہت سے لوگ اس سائٹ پر چلے بھی جاتے ہیں. نہیں, دوست بنانا ضروری نہیں ہے. بات یہ نہیں ہے کہ آپ کو دوست بنایا جائے, بات یہ ہوتی ہے کہ آپ کو سب سے پہلے لالچ دیا جاتا ہے. ہمارا ایک پراپرٹی کا کلیش چل رہا تھا, ٹھیک ٹھاک پراپرٹی کا, ٹھیک ہے, اور انہوں نے یہی دیکھا کہ ہاں بھی یہ بندہ اگر اپنی پراپرٹی کے لیے فائٹ کر رہا ہے, اپنے رائٹ کے لیے, اپنے پیسے کے لیے فائٹ کر رہا ہے, تو اس کو ہم کیوں نہ پیسے کی آفر کریں. ہم پیسے کی آفر دیتے ہیں. ہم کہتے ہیں, اب میرے پاس سینٹرو گاڑی تھی, 2004 ماڈل تھا. ان کو پتا تھا کہ بھی 2004 ماڈل فلاں کلر کی فلاں نمبر کی اس کے بعد گاڑی ہے. مجھے انہوں نے باقاعدہ میسج کیا, تمہاری گاڑی پرانی ہوگی, تمہیں نئی گاڑی دیتے ہیں. ٹھیک ہے, ہر چیز کی ان لوگوں نے مجھے ایک چیز میری انہوں نے وہ پوائنٹ آؤٹ کی ہوئی تھی, ٹھیک ہے, تو ہر چیز کی انہوں نے آفر دی مجھے کہ بھائی یہ لے لو, یہ لے لو, یہ لے لو. اچھا, نوجوان نسل کو کیا پیغام دیں گے؟ اپنی رہنمائی کیسے کریں, ان چیزوں سے خود کو کیسے محفوظ رکھیں؟ دیکھیں عدنان صاحب, اس دنیا میں جتنے بھی انسان اس وقت زندہ ہیں, موجود ہیں, وہ اس چیز کی امید میں ہے کہ دنیا کا نظام ایک نہ ایک دن ٹھیک ہوگا. اس امید پہ آپ بھی جی رہے ہیں, اس امید پہ میں بھی جی رہا ہوں. اچھا, ہم اس انتظار میں ہے کہ یہ کب ٹھیک ہوگا. اچھا, اس کو ٹھیک کرنے اللہ نے تو زمین پہ نہیں آنا. اللہ ازل سے جب تک جناب آدم علیہ السلام روئے زمین پہ ہے, اس سے لے کے اب تک اللہ کبھی بھی زمین پہ کوئی کام کرنے نہیں آیا. وہ بادشاہ ہے نا, بادشاہ کو زیب نہیں دیتا کوئی کام کرے, اس نے آگے ہر چیز کے لیے اپنے نمائندے رکھے ہوتے ہیں. یہ روئے زمین کا نظام ٹھیک کرنے اللہ نے جس کو بھیجے نا, اس کا نام ہے امام مہدی علیہ السلام. ہمارے مذہب اسلام کے مطابق, میں کسی فقہ میں نہیں جاتا, نہ میں فقوں کی بات کرتا ہوں. اب یہودیت کہتی ہے, جو ایلومیناٹی ایجنڈا ہے, جو ایلومیناٹی ایک تنظیم ہے, وہ کہتی ہے کہ جی یہ نظام ٹھیک کرنے آنا تو وہ دجال نے آنا ہے, یہ دجال ٹھیک کرے گا. اور اس وقت ابھی سارا نظام پوری دنیا کا, آپ کوئی ایک چیز اٹھا لیں, میں آپ کو ثابت کروں گا وہ دجال کے کنٹرول میں. یہ کوئی بھی ایک چیز اٹھا لیں, پاکستان میں, چاہے سعودیہ میں بھی کیوں نہ ہو. سعودیہ اس وقت ہمارا
ایک اسلامی ملک ہے. سعودیہ میں تو خیر بہت سی چیزیں بن چکی ہوئی ہیں, اس کے اوپر تو ہاں جی عرب میں بہت کچھ آ گیا, مندر بھی بن گیا, سب کچھ بن گیا, ٹھیک ہے. اور اپنے آپ کو دجال کے قریب اور اس کے آنے کی دعائیں اور ساری مناجات کر رہے ہیں. آپ یہ دیکھیں نا, قیامت کی تمام نشانیاں پوری ہو چکی ہیں. باپ بیٹی کے ساتھ زنا کر رہا ہے, بھائی بہن کے ساتھ زنا کر رہا ہے, بیٹا بیوی کے ماں کے ساتھ زنا کر رہا ہے. کون سی ایسی چیز ہے برائی کی جو اب نہیں ہو رہی؟ مجھے کوئی ایک بتا دے کہ جی یہ کام نہیں ہوا پوری دنیا میں, آپ کو ثابت کریں. بدقسمتی سے سارے معاملات ہو رہے ہیں. حضرت امام مہدی علیہ السلام دنیا میں آئیں گے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی دنیا میں آئیں گے, اور اس کے بعد یہ دجال جو بھی معاملات ہیں یہ ختم ہوں گے اور اسلام جو ہے وہ پوری دنیا پر نازل ہوگا. اپنے میزبان عدنان ظفر کو اسی کے ساتھ اجازت دیجیے. ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.